الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صلوات الله ایک مرتبہ اور بلند تحسین. عنوان بحث و گفتگو آپ حضرات کے اذہان عالیہ میں محفوظ ہوگا کہ اس مرتبہ مکتب حسینی کی ان کلاسوں میں ہم عدالت کے موضوع پر گفتگو کریں گے. عدل اجتماعی کے تقاضے اور اسلام. موضوع کی اہمیت آشکارا ہے. عرض کر چکا ہوں کہ ہر دل، ہر دماغ، ہر ذہن، ہر ضمیر کی آواز عدل خواہی ہے، عدالت خواہی ہے. عدل کا تصور اتنا حسین و اتنا شیریں ہے کہ اس سے کوئی بھی بیزاری کا اظہار نہیں کر سکتا. نہ صرف یہ کہ یہ زندگی کی زینت ہے بلکہ یہ زندگی کی ضرورت ہے. عادل زندگی کی زینت نہیں، زندگی کی ضرورت ہے. یہ اور بات ہے کہ یہی ضرورت ضامن زینت بھی ہے. اگر یہ ضرورت پوری ہو جائے تو زندگی اپنے پورے حسن و جمال کے ساتھ نکھر کے سامنے آتی ہے. زندگی سے انسان محظوظ ہوتا ہے، زندگی کی لذت ملتی ہے. اگر نظام نظام عادلانہ ہو، اگر نظام نظام عاقلانہ ہو. یہ اشارہ بھی کر چکا کہ جو نظام عادلانہ نہیں ہوگا وہ نظام عاقلانہ بھی نہیں ہوگا. جو نظام عادلانہ ہوگا وہ نظام عاقلانہ بھی ہوگا، جو نظام عاقلانہ ہوگا وہ نظام عادلانہ بھی ہوگا. یہ گفتگو ہو چکی، اشارہ ہو چکا. آج ایک نقطے کی طرف اور وضاحتی اشارے کرنا چاہتا ہوں. میں نے عرض کیا تھا کہ اگر سب کے دل کی طلب عدالت ہے، سب چاہتے ہیں کہ عادلانہ معاشرہ ہو، مشرق کے لوگ ہوں یا مغرب کے لوگ، شمال کے لوگ ہوں یا جنوب کے لوگ، گورے ہوں یا کالے، عرب ہوں یا عجم، مسلم ہوں یا غیر مسلم،
کسی بھی مذہب کسی بھی دین کسی بھی مسلک کسی بھی نسل کسی بھی رنگ کے لوگ ہوں کسی بھی منطقے کے لوگ ہوں سب چاہتے ہیں کہ نظام معاشرت عادلانہ ہو جب سب کی طلب ہے کہ نظام معاشرت عادلانہ ہو تو پھر غیر عادلانہ معاشرہ وجود میں کیسے آ گیا ہر فرد کی طلب یہ ہے کہ عادلانہ معاشرہ ہو اس کے باوجود غیر عادلانہ معاشرہ وجود رکھتا ہے سبب کیا ہے اس کا یعنی دنیا میں وجود ظلم کا سبب کیا ہے کیوں دنیا میں ظلم وجود رکھتا ہے بے انصافی کیوں وجود رکھتی ہے اب یہ لفظ وجود میں استعمال کر رہا ہوں اس لیے کہ ہمارے محاورے میں یہ لفظ اسی طرح آتا ہے ورنہ وہ بحث کلامی اور فلسفیانہ اور عرفانی سطح پہ اپنی جگہ ہے کہ ظلم شر ہے اور جتنے شرور ہیں ان کا کوئی حقیقی وجود نہیں ہے شر کا کوئی وجود حقیقتاً نہیں ہے پروردگار عالم نے جو کچھ بھی خلق فرمایا وہ سب خیر محض ہے یہ بحث الگ ہے یہ علیحدہ ایک عنوان بحث ہے البتہ فکری مسائل کا ایک مزاج یہ ہوتا ہے کہ ایک مسئلہ دوسرے مسئلے سے مربوط ہوتا ہے ایک مسئلہ دوسرے مسئلے سے کہیں نہ کہیں جا کر پیوند ہو جاتا ہے ظلم کی بات ہوگی تو شر تک تصور جائے گا عادل کی بات ہوگی تو خیر تک ذہن جائے گا اور پھر مسئلہ خیر و شر سے جڑ جائے گا لیکن اس وقت میں فلسفہ خیر و شر پہ گفتگو نہیں کرنا چاہتا اس وقت میں اسی عنوان پہ گفتگو کرنا چاہتا ہوں کہ ظلم کہاں سے وجود میں آ جاتا ہے غیر عادلانہ معاشرہ کس طریقے سے وجود میں آ گیا دنیا میں میں نے حوالے کے طور پر پیش کیا تھا کہ ایک سروے ہوا اور اس میں پوچھا گیا دنیا کے لوگوں سے کہ ظلم کیوں وجود میں آتا ہے انجسٹس کا وجود کیوں ہے تو جواب میں کہا گیا کہ انجسٹس از کازڈ بائی ہیومن نیچر اینڈ ول نیور اینڈ انٹل ہیومن نیچر چینجز بے عدالتی بے انصافی انجسٹس کا وجود ہیومن نیچر کی وجہ سے ہے اور یہ اس وقت تک ختم نہیں ہوگا جب تک کہ ہیومن نیچر تبدیل نہ ہو جائے اس جملے کو اس نتیجے بحث کو نہ تو جوں کہ توں قبول کیا جا سکتا ہے نہ جوں کہ توں رد کیا جا سکتا ہے علمی مباحث میں یہی مشکل ہوتی ہے اور پھر ہمارا ایک مزاج اور ہے توجہ رکھیے گا لوگ کہتے ہیں کہ دینی نظام تعلیم میں یعنی دینی نظام تفکر میں عام طور پر یک طرفہ سوچ ہوتی ہے طے شدہ احکام ہوتے ہیں طے شدہ قضایا ہوتے ہیں طے شدہ فیصلے ہوتے ہیں رد و قبول کی گنجائش نہیں ہوتی ہے بحث و مباحثے کی گنجائش نہیں ہوتی ہے تحقیق اور ریسرچ کی گنجائش نہیں ہوتی ہے یہ سب الزامات عائد کیے جاتے ہیں اور ادیان اور مذاہب پر یہ اعتراضات وارد ہوتے ہوں یا نہ ہوتے ہوں لیکن یہ حقیقت ہے کہ کم سے کم ہمارے مکتب پر یہ اعتراض وارد نہیں ہو سکتا بزم علماء تشریف فرمائیں حوزہ علمیہ کے مزاج شناس بلکہ مزاج ساز عدل اجتماعی کی بحث ہو رہی ہے اب کچھ باتیں دلائل بعد میں پیش کیے جاتے ہیں باتیں کبھی پہلے کہہ دی جاتی ہیں کبھی دلائل پہلے پیش کیے جاتے ہیں باتیں بعد میں کہی جاتی ہیں تو میں ایک جملہ کہہ دوں کہ اس وقت بہرحال روئے زمین پر جو ہمارے نقطہ نظر سے ہماری نگاہ میں ایک مثالی عادلانہ معاشرہ قائم ہے اور جہاں ولایت فقیہ کے زیر سایہ ایک اسلامی حکومت قائم ہے ایران اسلامی رہبر معظم انقلاب اسلامی حضرت آیت اللہ العظمیٰ خامنئی مد ظلہ العالی ان کے
نمائندے خاص آپ کے ملک میں جو تشریف فرمائے حضرت علامہ آیت اللہ بہاودینی بزم میں تشریف فرمائے بلکہ ایک رکن ممبر کو روشن فرما رہے ہیں اس وقت اور علماء تشریف فرما ہیں جو حوزہ علمیہ کے افاضل ہیں یہ جانتے ہیں کہ حوزہ علمیہ میں طریقہ بحث کیا ہے توجہ رکھیے گا ہمارے انداز گفتگو کو برداشت کرتے ہوئے برسوں ہو گئے آپ کو انداز بحث کیا ہوتا ہے صرف یہ نہیں کہ اپنی بات کہے چلے جاؤ میرا یہ نظریہ اس کی یہ دلیل ہے میرا یہ حکم ہے اس کی یہ دلیل ہے نہیں مخالف کیا کہتے ہیں اس پر اعتراضات کتنے وارد ہوتے ہیں اچھا اعتراض کرنے والا جو اعتراض کر رہا ہے اس اعتراض کرنے والے کے دلائل کیا ہیں اسے پوری ہمدردی کے ساتھ پوری تفصیل کے ساتھ غور کیا جاتا ہے یعنی بعض وقت جب کوئی درس خارج میں مسئلہ مطرح ہوتا ہے پیش کیا جاتا ہے مجتہد کا جو درس خارج کہہ رہا ہے اس کا اپنا نظریہ کچھ اور ہے لیکن وہ اپنے نظریے کے مخالف نظریے کی اس طرح تقریر کرتا ہے اس طرح شرح و بس کے ساتھ بیان کرتا ہے کہ معلوم ہوتا ہے یہی ان کا نظریہ ہے اگر کمزور طالب علم ہو تو وہ سمجھے کہ یہی ان کا نظریہ ہے جب وہ پوری بحث ہو جاتی ہے تو پھر وہ کہتے ہیں کہ دیکھیے یہ ہمارے مخالف کا نقطہ نظر تھا جو ہم پیش کر رہے تھے ہمارا یہ نقطہ نظر نہیں تھا اب ہم سے سنیے کہ اس پر کتنے اعتراضات وارد ہوتے ہیں اس کے بعد مناقشہ شروع ہوتا ہے ایک ایک دلیل پر ایک ایک جملے پر ایک ایک بات پر مناقشہ ہوتا ہے اور پھر دوسرا نقطہ نظر سامنے آتا ہے یعنی یہ نہیں ہے کہ آنکھ بند کر کے کسی بات کو قبول کر لیا جائے یا بس منہ کھول کر کوئی بات کہہ دی جائے ایسا نہیں اب یہ جو مسئلہ ہے کہ دنیا میں انجسٹس کا وجود کیوں ہے دنیا میں ظلم کیوں ہے دنیا میں بے انصافی کیوں ہے دنیا میں غیر عادلانہ معاشرہ کیوں ہے یہ جو کہنے والوں نے کہا کہ اس کا سبب ہیومن نیچر ہے یہ کیوں کہا یا کہنے والے سب جاہل ہیں کہنے والے سب غیر دیانتدار ہیں کہنے والے سب عمدن گمراہ کرنا چاہ رہے ہیں کہنے والے سب کے سب واقعاً گمراہ ہیں نہیں ایسا نہیں ہے پڑھے لکھے لوگ بھی اس میں ہمدرد بھی ہیں سنجیدگی سے سوچنے والے بھی ہیں پھر کیوں کہہ رہے ہیں کہ یہ فطرت انسانی ایسی ہے توجہ ہے آپ کی میں نے ایک جملے میں اس کا جواب دے دیا تھا وہ جواب اپنی جگہ مکمل تھا اور دلائل بھی اس میں موجود تھے کہ اگر انجسٹس کا وجود ہیومن نیچر کی بنیاد پر ہے تو یہ بتائیے کہ جسٹس کی پکار کس کی بنیاد پر ہے یہ میں کہہ چکا ہوں عدالت خواہی عدل جوئی فطرت انسانی ہے پھر ظلم سے شعاری ستم شعاری یہ فطرت انسانی نہیں ہو سکتی لیکن یہ نقطہ نظر آیا تو کیوں آیا سوال یہ اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے نا ہمدردی کے ساتھ سبب یہ ہے کہ انسان فطرت سلیمہ فطرت اولیہ فطرت الہیہ فطرت انسانیہ اور فطرت ثانویہ میں التباس و اشتباہ کر جاتا ہے ایک ہے فطرت اولیہ فطرت سلیمہ ایک ہے فطرت الہیہ ایک وہ فطرت ہے جس پر اللہ نے انسانوں کو ابتدائی طور پر ڈھالا ہے توجہ رہے وہ فطرت معصوم ہے وہ فطرت بے خطا ہے وہ فطرت عدل گستر ہے عدل شعار ہے عدل جوئی اس کے اندر موجود ہے عدل گستری اس کے اندر موجود ہے حسن عدل خیر حق حق پرستی حق شعاری یہ سب اس فطرت سلیمہ میں فطرت اولیہ میں فطرت الہیہ میں موجود ہے جس فطرت پہ اللہ نے انسانوں کو ڈھالا ہے توجہ ہے آپ کی اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے دلائل عرض کیے گئے کچھ عرض کیے جائیں گے کچھ آپ مستحضر ہیں آپ کے ذہنوں میں دلائل موجود ہیں آپ کی فطرت گواہ ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ صحیح کہہ رہا ہوں آپ کی فطرت گواہ ہے کہ آپ کے اندر
خیر پسندی ہے آپ کی فطرت گواہ ہے کہ آپ کے اندر حسن پسندی ہے آپ کی فطرت گواہ ہے کہ آپ کے اندر عادل پسندی ہے ظلم پسندی ہے نہیں ہے اس کے باوجود ظلم کا انتساب اور ظلم کا اسناد پھر بھی فطرت کی طرف اگر کوئی دے رہا ہے ہیومن نیچر کی طرف تو سبب کیا ہے اس کا سبب یہ ہے کہ انسان فطرت کی شناخت میں اور فطرت کی تفسیر میں علمی تفسیر میں درماندہ ہو جاتا ہے خود فطرت انسانیہ کی تعریف اور تفسیر اور تشریح اور توجیہ اور اس کی تصویر مکمل کرنے میں ناکام رہ جاتا ہے بظاہر فطرت انسانی میں کچھ تضادات نظر آتے ہیں ان تضادات کو حل نہیں کر پاتا چونکہ حل نہیں کر پاتا اس لیے وہ فطرت میں جو چیز نہیں ہے اسے فطرت میں شمار کر لیتا ہے اسی لیے یہ فطرت شناسی انسان شناسی نفس شناسی یہ کتنا بڑا موضوع ہے اتنا ہی بڑا موضوع ہے کہ امیر المومنین امیر الکلام حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے معرفت نفس پہ کتنا زور دیا ہے حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ معرفت نفس پہ کتنا زور دیا اور حکما نے عرفا نے معرفت نفس پہ کتنا زور دیا یہاں تک معرفت نفس کی ارزش ہے اہمیت ہے قدر و قیمت ہے کہ کہا گیا کہ معرفت نفس اگر حاصل ہو جائے تو معرفت حق حاصل ہو جاتی ہے معرفت خالق حاصل ہو جاتی ہے من عرف نفسہ فقد عرف ربہ جو اپنے نفس کو پہچان لے وہ اپنے رب کو پہچان لیتا ہے کتنی عظمت ہے معرفت نفس کی یہ جملہ تو آپ حضرات کو ازبر ہو گیا ہوگا نو کے زبان ہوگا کہ معرفت نفس کی یہ اہمیت ہے کہ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ کیوں اتنی اہمیت ہے اسی لیے اہمیت ہے کہ معرفت نفس بھی مشکل ہے خود اپنے نفس کی معرفت مشکل ہے اگر اپنے نفس کی معرفت صحیح ہوتی تو یہ جواب سامنے نہ آتا کہ دنیا میں ظلم فطرت انسانیہ کی بنا پر ہے کیونکہ فطرت کی شناخت نہیں ہوئی دیکھیے عادل کی شناخت بھی مشکل ہے اور فطرت کی شناخت بھی مشکل ہو گئی یا نہیں ہو گئی خود آپ کے جواب کی روشنی میں فطرت کی شناخت مسئلہ شناخت کا ہے مسئلہ معرفت کا ہے کس ذریعے سے پہچانا جائے کس ذریعے سے علم حاصل کیا جائے کس طریقے سے شناخت پیدا کی جائے کس طریقے سے کس وسیلے سے کن دلائل سے کن براہین سے توجہ ہے اگر صحیح راستے سے علم حاصل ہوگا تو مشکلات حل ہوتے چلے جائیں گے اگر صحیح ذرائع اور وسائل سے علم حاصل نہیں ہوگا تو مشکلات پیدا ہوتے چلے جائیں گے حل نہیں ہوں گے اسی لیے آپ کے دل و دماغ پر چھائی ہوئی ہے جو حدیث وہ یاد دلا دوں کس لیے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زور دیا کہ دیکھو علم حاصل کرنا ہے تو کہاں سے حاصل کرو اپنی ذات گرامی کا تعارف کرا دیکھو میں ہوں شہر علم مجھ سے علم لو مجھ سے علم میں ہوں شہر علم انا مدینۃ العلم وعلی علی اس کے در ہیں میں نے پہلی مجلس میں عرض کیا تھا کہ ہمارا علی سے عشق یوں ہی نہیں ہے علی ابن ابی طالب ہماری ضرورت ہیں علی ابن ابی طالب دین کی ضرورت ہیں علی ابن ابی طالب عادل کی ضرورت ہیں علی ابن ابی طالب عادلانہ معاشرہ قائم کرنے کی ضرورت ہیں علی کا دامن جب تک ہم نہیں تھامیں گے اس وقت تک ہمیں صحیح شناخت نصیب نہیں ہوگی علی ایک نام ہے
لیکن یہ نام مکتب وحی کا نمائندہ ہے. علی ایک ذات ہے اور اس ذات میں مکتب وحی الہی مجسم ہو جاتا ہے. صلوات پڑھ دیجئے محمد. ایک اور بلندر صلوات. جو لوگ جب ہم بار بار علی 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 کہتے ہیں تو ہمیں دیوانہ سمجھتے ہیں. جنون کی بھی دو قسمیں ہیں. جنون کی دو قسمیں, ایک جنون ہے جو نفسیاتی جنون ہوتا ہے, وہ مرض ہے. ایک جنون ہے جو روحانی جنون ہوتا ہے, وہ قوت ہے, وہ کمال صحت ہے. ایک جنون نفسیاتی جنون ہوتا ہے, وہ مرض ہے, بیماری ہے, اس کے لیے دوا علاج ضرورت ہے. ایک جنون روح کا جنون ہوتا ہے اور اسے شاعرانہ اور عام ادبی تعبیر میں ہم کہیں کہ ایک جنون وہ ہوتا ہے جو بے سوچا سمجھا جنون ہوتا ہے, اسے کہتے ہیں پاگل پن. اب ممبر سے سنجیدہ گفتگو میں یہ الفاظ نہیں زبان سے ادا کیے جاتے ہیں مگر کرنا پڑتا ہے. ایک جنون وہ ہوتا ہے جو سوچ سمجھ کے جنون پیدا ہوتا ہے, اسے آپ دیوانگی اور پاگل پن نہیں کہہ سکتے. امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام سے ہمارا جنون بے سوچا سمجھا جنون نہیں ہے. ہم نے قرآن پڑھا, علی کی محبت بڑھتی چلی گئی. ہم نے حدیث کا مطالعہ کیا, علی کی محبت بڑھتی چلی گئی. ہم نے نہج البلاغہ کا مطالعہ شروع کیا, علی کی محبت بڑھتی چلی گئی. ہم کیا کریں, جتنا علم حاصل کرتے ہیں علی سے قربت پیدا ہوتی چلی گئی. ہماری شناخت کی مشکلیں, معرفت کی مشکلیں, علمی مشکلیں یہ حل ہوتی ہیں کہاں جا کر؟ علی کی ریوڑی پر. ہم جب کہہ رہے ہیں آپ کو, جس کو یہ جو باور نہیں کر پا رہے ہیں ان کے لیے ایک ہی تو مشورہ ہم دے سکتے ہیں کہ تجربہ کر کے دیکھیے, تجربہ کر کے دیجیے. آپ ہمیں جھوٹا ثابت کر دیجیے, آپ اپنی مشکلیں لے کے جائیے, دیکھیے حل ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی. آپ مشکلیں لے کے جائیے, دیکھیے حل ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی ہیں. فلسفے کی مشکلیں لے کے جائیے, کلام کی مشکلیں لے کے جائیے, فقہ کی مشکلیں لے کے جائیے, حکمت کی مشکلیں لے کے جائیے. جو مشکل ہو آپ مشکل لے کے در مولائے کائنات پر جائیے. در مولائے کائنات پر حاضری کے معنی ہے در شہر علم پر حاضری, در علی پہ حاضری کے معنی ہے در مصطفیٰ پہ حاضری, در مصطفیٰ پہ حاضری کے معنی ہے در خدا پہ حاضری. اسی لیے ہم انہیں باب اللہ کہتے ہیں. صلوات پڑھ دیجئے محمد. باب اللہ ہیں یہ ہستیاں, ابواب اللہ ہیں, ان تک جائیے مشکلات حل ہوں گے. نفس کی مشکل ہے, نفس کی شناخت, فطرت انسانی مشکل ہو گئی, اس کی پہچان اس لیے مشکل ہو گئی کہ فطرت میں بہت سی چیزیں, ان چیزوں کا ایک حد اعتدال ہے.
एक अदल का खत खिंचा हुआ है। इस हद से जब ये चीज आगे बढ़ती है, कोई चीज उस खत वसत से जब आगे बढ़ जाती है या पीछे रह जाती है, तो फिर फितरत में कजी पैदा हो जाती है। है वो बिल असल फितरत में, मसलन हुब्बे नफ्स है, मोहब्बत फितरत में है। दुनिया में अक्सर शर क्यों पैदा होता है, जुल्म क्यों करता है इंसान, इनजस्टिस क्यों वजूद में आता है, तफसील किसी और वक्त अर्ज करूंगा, लेकिन इशारा करता हूं आगे बढ़ जाऊं ताकि ये मसला हल हो कि ये कहने वाले सबके सब कसूरवार नहीं हैं, गलत कह रहे हैं मगर उन्हें हम कसूरवार नहीं कहते। जो कह रहे हैं कि इनजस्टिस की वजह ह्यूमन नेचर है, गलत कह रहे हैं मगर सब के सब इसमें से वाकई कसूरवार नहीं है, इसलिए नहीं है कि फितरत की शनाख्त नहीं कर पाए। फितरत की सही तस्वीर बना नहीं पाए। मोहब्बत फितरत इंसानी में है, सखावत फितरत इंसानी में है, शुजात फितरत इंसानी में है, बहुत सी चीज़ें फितरत इंसानी में, खुद अपनी ज़ात से मोहब्बत फितरत इंसानी में है। वदियात इलाही है, जिस अल्लाह सुबहानहु व तआला ने हमें आपको वजूद बख्शा, उसी ने हमें खुद अपनी ज़ात से मोहब्बत करना भी सिखाया। अगर हमें अपनी ज़ात से मोहब्बत ना हो तो निज़ाम मुआशरा दरहम बरहम हो जाए। इसकी मिसालें अभी नहीं दूंगा, फिर किसी रोज़ इंशाअल्लाह। हुब नफ्स एक अतिया इलाही, एक नेमत इलाही, इंसान को अपनी ज़ात से मोहब्बत होती है और अपने ज़ात से मुतालिक चीज़ों से मोहब्बत होती है। इसी मोहब्बत की बुनियाद पर वो अपनी ज़ात को संभाल कर रखता है और अपनी ज़ात से मुतालिक चीज़ों की हिफाजत करता है। ये हुब नफ्स फितरत में है, है ना। ये हुब नफ्स अगर अपने हद से बढ़ जाए, हद से बढ़ जाए यही हुब नफ्स, तो ये दूसरों के लिए नुकसान का सबब बन जाती है, यही इनजस्टिस का सबब बन जाती है। अपनी हद में रहे हुब नफ्स तो मंशाए अदल व इतेदाल है, अपनी हद से आगे बढ़ जाए तो यही मंशाए जुल्म है, इसी से जुल्म पैदा हो जाएगा। जो लोग इस खत को दरमियान में जो खत वसत है इसे नहीं देखते, वो सिर्फ ये देखते हैं कि हुब नफ्स तो फितरत में है, इसलिए इनजस्टिस फितरत की वजह से वजूद में आ रही है। तवज्जो है, सादा से तहजीब ऐसे ही इसी पे कयास करते चले जाइए कि चीज़ें फितरत इंसानी में हैं, कुव्वत इंसान के अंदर होनी चाहिए, शुजात इंसान के अंदर होनी चाहिए, लेकिन शुजात का इस्तेमाल कब किया जाए, कहाँ किया जाए, तवज्जो है। बरसों पहले मैंने एक जुमला कहा था कि कुव्वत शुजात नफ्स में है, फितरत में शुजात रखी गई है फितरत इंसानिया में, लेकिन ये शुजात अगर जा बेजा हर जगह जाहिर हो तो फिर ये ममदूह नहीं रह जाएगी, इसकी तारीफ नहीं की जाएगी, इसका नाम रखा जाएगा तहव्वुर। और अगर जहां मौका है कुव्वत के इस्तेमाल का वहीं शुजात इस्तेमाल हो जाहिर हो तो फिर उसका नाम रखा जाएगा शुजात और वो ममदूह सिफत होगी, उसकी तारीफ की जाएगी। तवज्जो है, और मिसाल देकर आगे बढ़ जाऊं, जहन में ताजा हो जाए बात। उर्दू जबान के हवाले से तहव्वुर अरबी का कलेमा है, शुजात भी अरबी का कलेमा है, दोनों कलेमे उर्दू जबान में इस्तेमाल होते हैं, शुजात का कलेमा ज्यादा इस्तेमाल होता है, तहव्वुर का कलेमा कम इस्तेमाल होता है। मीर अनीस अलहर रहमान ने हजरत हुर किशान में एक मरसिया कहा है, जरबुल मसल मरसिया है, मशहूर मरसिया है, बखुदा फारिस मैदान तहव्वुर था हुर। आप सबने बारहा सुना होगा। अब आप इस मिसरे पे गौर फरमा लीजिए, मीर अनीस सलासत के लिए मशहूर हैं, सलासत के लिए मशहूर हैं, बलागत के लिए मिर्जा दबीर का नाम लिया जाता है, हालांकि जो लोग ऐसी तकसीम करते हैं बहरहाल
unka adabi shuur bahut naqis hai isliye ke fasahat balagat se balagat fasahat se juda nahi ki ja sakti usi tarah jaise zaman ko makan ko zaman se juda nahi kiya ja sakta jis tarike se rooh ko jism se jism ko rooh se juda nahi kiya ja sakta nafs ko jism se jism ko nafs se juda nahi kiya ja sakta usi tarike se fasahat aur balagat ko juda nahi kiya ja sakta jahan balagat hogi wahan fasahat bhi hogi jahan fasahat hogi wahan balagat bhi kisi na kisi rutbe mein hogi ye alag behas hai lekin log kehte hain lekin behral ye musalma hai ke hazrat anis mir anis alaihi rahma سلاست کے لئے مشہور تھے مثال دے چکا ہوں پہلے آپ حضرات کے ذہنوں میں ہوگی جن کے حافظے اچھے ہوں گے ان کے ذہنوں میں ہوگی لیکن جوان بچے ان کے لئے دوبارہ کہہ رہا ہوں اردو میں شجاعت کا لفظ زیادہ استعمال ہوتا ہے تحور کا کام کسی بچے سے پوچھیں تحور کے معنی تو شاید نہ بتا سکے شجاعت کے معنی بتا سکتا ہے غور فرما رہے ہیں پھر انیس نے سامنے کا کلمہ چھوڑ کے یہ سامنے کی لفظ چھوڑ کے وہ تحور کی لفظ کیوں استعمال کی بخدا فارس میدان شجاعت تحور وہی بہر ہے وہی ارکان ہے وہی کوئی وزن میں فرق نہیں آیا بہر بدلی نہیں بخدا فارس میدان شجاعت تحور نہ کہہ کر کہا بخدا فارس میدان تحور تحور کیوں کہا یہ شجاعت کا لفظ جو سلیس ہے فصیح ہے زیادہ عام ہے زبانوں پر جاری ہے مانوس ہیں سماعتیں مانوس ہیں زبان نطق زبان اردو و سماعت زبان اردو مانوس ہے لفظ شجاعت سے وہ لفظ استعمال نہیں کیا استعمال کیا کیا تحور جو بظاہر کسی حد تک غیر مانوس ہے غریب ہے بلکہ ڈکشنری میں ڈھونڈنا پڑے گا اس لیے کہ بہرحال اب یہاں پر بتائیے کہ یہ دبیر ہوتے تو کیا کرتے یہی کرتے جو انیس نے کیا بخدا فارس میدان تحور تحور اس لیے کہا یہ مرثیہ حر کی شان میں ہے عباس کی شان میں نہیں ہے کہ حر قوی تھا بہادر تھا اس کے بازوؤں میں بہت دمخم تھا بہت جری تھا بہت جسور تھا بہت طاقت تھی جنگجو تھا تیغ زن تھا مگر طاقت کے استعمال میں کب طاقت استعمال کی جائے کب نہ کی جائے کس کے مقابلے میں کی جائے کس کے مقابلے میں نہ کی جائے کس کے حق میں طاقت استعمال کی جائے کس کے حق میں طاقت استعمال نہ کی جائے یہ شعور خام تھا حر سے اس مسئلے میں اجتہادی غلطی ہوئی جب اس نے لجام فرس ابو عبداللہ الحسین پر ہاتھ ڈالا ہے یہ اس کی شجاعت کا غلط استعمال تھا شب عاشور توبہ کرنے کے بعد جب امام حسین سے ملحق ہو گیا اور حق کی راہ میں اپنی جان دے دی یہ اس کی طاقت کا بجا برمحل اور صحیح استعمال تھا چونکہ حر نے طاقت کا استعمال کبھی غلط کیا کبھی صحیح کیا تو اسے شجاع نہیں تحور شجاعت نہیں تحور کی صفت سے متصف کیا گیا بخدا فارس میدان تحور تحور عباس کے لئے تحور کا لفظ نہیں استعمال ہوگا عباس کی شجاعت لیکن جب بھی وہ طاقت استعمال ہوئی حق کے لئے استعمال ہوئی امام کی چشم و ابرو پہ نظر تھی عباس کی ایک مثال ہے شجاعت فطرت انسانی میں ہے لیکن کب استعمال ہو اور کب استعمال نہ ہو سخاوت فطرت انسانی میں کب استعمال ہو کب استعمال نہ ہو کب یہ اسراف بن جائے گی کب یہ تبذیر بن جائے گی کب یہ سخاوت کے حدود میں رہے گی فطرت انسانی میں سب کچھ ہے فطرت کی شناخت مشکل ہو جاتی ہے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ ظلم بھی فطرت کی بنا پر ہے اساس ظلم بھی فطرت ہے نہیں اساس ظلم فطرت
نہیں ہے. اساس ظلم فطرت ثانویہ ہے, انسان کی عادتیں بگڑ جاتی ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ سبحانہ وتعالی نے ہر بچے کو فطرت سلیمہ کے ساتھ دنیا میں بھیجا, لیکن یہ ماں باپ ہیں جو اس کی فطرت میں تبدیلی کر دیتے ہیں, یہ ماحول ہے جو فطرت کو بدل دیتا ہے, یہ مکتب ہے مدرسہ ہے جو فطرت کو بدل دیتا ہے, یہ معاشرہ ہے جو فطرت کو بدل دیتا ہے. اور پھر انسان غلط چیز کو فطرت سمجھنے لگتا ہے. توجہ ہے بس. اب یہاں پر اگر غور فرما لیں تو عبرت و نصیحت کی باتیں بھی سمجھ میں آئیں گی, فضیلت و منقبت کے دروازے بھی کھل جائیں گے. ہر پیدا ہونے والا بچہ معصوم فطرت لے کر پیدا ہوتا ہے, توجہ رکھیے گا, ہر پیدا ہونے والا بچہ معصوم فطرت لے کر پیدا ہوتا ہے. اگر پیدائشی طور پر کسی بچے میں فطرت میں کجی ہو, کسی بچے کی فطرت میں کجی ہو, انحراف ہو, نقص ہو, تو پھر غور کرنا پڑتا ہے کہ ماں کا کردار کیسا تھا, باپ کا کردار کیسا تھا, خاندان کے لوگ کیسے تھے. جب بچہ پیٹ میں تھا تو ماں کی سوچ کیسی تھی, جب بچہ پیٹ میں تھا تو ماں کی غذا کیسی تھی. اللہ کی طرف سے جو فطرت ہے اس فطرت میں کوئی کجی نہیں ہے. حضرت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے ایسے پوچھا گیا کہ آقا فطرت کیا ہے, تو فرمایا کلمۃ الاخلاص ہی الفطرہ, کلمۃ الاخلاص یہی فطرت ہے, کلمۃ الاخلاص فطرت ہے, لا الہ الا اللہ فطرت ہے. توجہ ہے, یہ فطرت ہے. لیکن جب انسان کی فطرت میں کجی آتی ہے تو دیکھنا پڑتا ہے. اب یہ تو سائنسی تحقیقات بھی بتاتی ہیں, جب بچہ بطن مادر میں رحم مادر میں ہوتا ہے تو ہر چیز اس پر اثر انداز ہوتی ہے, یہاں تک کہ در و دیوار کے رنگ اثر انداز ہوتے ہیں. جس گھر میں, جس کمرے میں, جس حجرے میں وہ ماں رہ رہی ہے, توجہ ہے, یہ آج کے سائنسداں کہتے ہیں, آج کے ماہرین نفس کہتے ہیں کہ جس گھر میں, جس حجرے میں, جس کمرے میں, جس جگہ, جس ماحول میں رہ رہی ہے وہ ماں, جس کے رحم میں کوئی بچہ پروان چڑھ رہا ہے, ہر چیز اس پہ اثر انداز ہوتی ہے, یہاں تک کہ در و دیوار کا رنگ بھی اثر انداز ہوتا ہے. توجہ ہے, تو جہاں فطرت میں شقاوتیں نظر آئیں وہاں تحقیق کرنی پڑے گی, موجودہ و ظاہری ماحول سے لے کر اور گھرانے کے, گھر کے اور خاندان کے پس منظر تک اسباب تلاش کرنے پڑیں گے. بہت مشہور ایک واقعہ ہے علم اخلاق کی کتابوں میں, عبرت و نصیحت کے لیے ایک واقعہ نقل کیا جاتا ہے, کئی کتابوں میں ہے, فارسی کی کئی کتابوں میں, عربی کی کتابوں میں بھی ہے, مجھے خیال نہیں ہے اردو کسی کتاب میں ترجمہ ہو کر یہ واقعہ آیا ہے نہیں, کہ ایک عالم تھے, پرہیزگار, متقی, واقعا ہر لحاظ سے شائستہ و وارستہ و بزرگوار شخص, سب ان کی قدر کرتے تھے, عزت کرتے تھے. ان کا ایک بیٹا تھا, بڑی محنت سے اس بیٹے کو وجود میں لائے تھے, دعا, طہارت, تقویٰ, تمام چیزیں, گھر کا ماحول صاف پاک. ایک دن ایک بہشتی نے, وہ پرانا واقعہ ہے, بہشتی سقا جو مشک میں پانی گھروں پہ پہنچاتا تھا, وہ سقا گزر رہا تھا اور بچے کو شرارت سوجھی, اس نے ایک نوکدار چیز لے کر اس کی مشک میں سوراخ کر دیا, مشک معیوب ہو گئی, عیبدار ہو گئی, ناقص ہو گئی, پانی بہنے لگا. وہ بہشتی آیا, وہ سقا آیا ان بزرگوار کے پاس شکایت لے کر کہ آپ کے بیٹے نے مجھے یہ نقصان پہنچا دیا. یہ فکر میں غرق ہو گئے کہ میرے بیٹے سے ایسی غلطی کیسے سرزد ہوئی. آج کل کے کوئی بزرگوار ہوتے تو کہتے کہ ارے جناب جائیے, بچہ ہے,
खेल कूद में हो लेकिन उन बुजुर्गवार ने यही कहा कि बच्चा है खेल कूद में ऐसा हो गया होगा। आए घर में, माँ से पूछा कि भाई हमने अपने किरदार पे तो खूब गौर कर लिया, हमसे तो कोई ऐसी गलती नहीं हुई है जिसका असर बच्चे में ये जाहिर हो, ये बताओ तुमसे तो कोई गलती नहीं जाहिर है। माँ भी जाहिर है कि परहेजगार थी, मगर उसने अपनी एक गलती का इतराफ किया, कहा हाँ जब ये मेरे पेट में था तो घर में अमानत किसी की थी, सेब रखा हुआ था और मेरा जी चाहा सेब खाने का, जाहिर है वो अमानत ही मैं खा नहीं सकती थी, तो मैंने एक सुई ली उसमें चुभोई और चाटी। वो माँ का किरदार, ये बेटे का किरदार, यह किस्सा कहानी नहीं है। आज के साइंसी और नफ्सियाती तहकीकात की बुनियाद पर यह वाकया बिल्कुल दुरुस्त साबित होता है। हर चीज बच्चे पे असरअंदाज होती है, तवज्जो है, फितरत में कजी इस तरह आती है, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने किसी को खताकार फितरत पे पैदा नहीं किया है। फितरत में कजी आती है तो कहीं माँ के किरदार से, कहीं बाप के किरदार से, कहीं दादी के किरदार से, कहीं दादा के किरदार से, कहीं नानी के किरदार से, कहीं नाना के किरदार से, कहीं चचा के किरदार से, कहीं किसी, कहीं खानदान से, नस्ल से, कहीं माहौल से, मकतब से, मदरसे से, मुआशरे से, ये सब चीज़ें कजी और इन्हराफ का बायस बनती हैं। वरना वो फितरत अव्वलिया, वो फितरत सलीमा, वो फितरत सालिहा, वो फितरत हकीकिया, वो फितरत इलाहिया जिस पर अल्लाह ने फरमाया है कि फितरत अल्लाह अल्लती फतर अन्नास अलैहा, वो मासूम फितरत है, तवज्जो है, उसमें कजी नहीं आ सकती। सबूत में जहां आप लाखों करोड़ों अरबों खरबों खताकार इंसानों को पेश कर सकते हैं, वहां हम भी हजारों और लाखों मासूम इंसानों को पेश कर सकते हैं। ये इंसान जिन्हें हम मासूम कहते हैं, अंबिया मुरसलीन अइम्मा जिन्हें हम मासूम कहते हैं, इनका किरदार देख लीजिए। अगर फितरत में खता है तो इनसे खता क्यों नहीं सरजद हुई? अगर फितरत ही में खता है तो इनसे खता क्यों नहीं सरजद हुई? पूरा मुआशरा एक तरफ, ये तन्हा एक तरफ, एक तरफ नमरूद खताकार की आग है और भड़कते हुए शोले, एक तरफ इब्राहिम मासूम, एक तरफ फिरौन खताकार के मजालिम, एक तरफ मूसा मासूम, एक तरफ काफिर और मुशरिक कुरैश के की खताएं मजालिम, गैर आदिलाना मुआशरा, एक तरफ मोहम्मद मुस्तफा मासूम। इनसे क्यों नहीं खता सरजद हुई? और जब अगर अभी जो मैंने गुफ्तगू की है, तवज्जो रहे, अगर अभी मैंने जो गुफ्तगू की अच्छी तरह ज़हन नशीन हो गई तो दस्ते अदब जोड़ के एक बात अर्ज करूँगा कि देखिए अगर कोई बच्चा, बच्चे को फितरत पे अल्लाह पैदा करता है लेकिन पैदा होने के बाद से लेकर और वफात तक, शहादत तक, पैदाइश से लेकर मौत तक अगर किसी से खता सरजद ना हो तो खुदा का शुक्र अदा करने के साथ साथ माँ बाप का भी तो शुक्रिया अदा करना चाहिए। मासूम है, खुदा ने फितरत इलाहिया पर पैदा किया, मगर आमिना का भी तो किरदार समझ में आता है, अब्दुल्लाह का किरदार भी तो समझ में आता है, अली मुर्तजा ने पैदा होने के बाद से खाने काबा में और मस्जिद में शहादत तक अगर किसी बुत को सजदा नहीं किया अल्लाह हो
قرآن میں آتا ہے کہ خدا نے فطرت سلیمہ پر تو پیدا کیا ہی تھا مگر اس کا باپ ابو طالب تھا، ماں فاطمہ بنت اسد تھی، صلوات پڑھنے محمد و معصوم ہیں اس دنیا میں آنے کے بعد بھی معصوم، تو یہ دیکھیے کہ ان کے باپ کیسے تھے، ان کی ماں کیسی تھی، اللہ نے فطرت پہ پیدا کیا، مگر اس عرب میں جہاں خانہ کعبہ میں بھی 360 بت تھے، 360 بتوں کے درمیان پیدا ہو کر کسی بت کو سجدہ نہ کرنا، بتوں کے درمیان یعنی بتوں کے ہجوم میں پیدا ہو کر بتوں کو سجدہ نہ کرنا، ایک طرف فطرت سلیمہ کی قوت کا اظہار ہے، دوسری طرف خون ابو طالب کا اظہار ہے، کردار فاطمہ بنت اسد کا اظہار ہے، اور اس کے پورا معاشرہ بت پرست، کتنے تھے موحد، کتنے تھے دین حنیف ابراہیمی پر، کتنے تھے، کئے تھے، اور کیا ان میں یہ جرات تھی، یہ طاقت تھی کہ وہ اظہار کرتے تھے؟ جو بتوں کو نہیں پوچھتے تھے، وہ نہیں پوچھتے تھے مگر نظر بھی نہیں آتے تھے، یہ علی تھے جو سب کو نظر آتے تھے کہ بت نہیں پوچھتے، علی تھے نظر آتے تھے کہ بت نہیں پوچھتے، تبھی تو کرم اللہ وجہو کا لقب ملا، دیکھنے والوں نے دیکھا، گواہی دی کہ بتوں کو نہیں سجدہ کیا، تب نہ گواہی دی، یہ جبر معاشرے کا اور وہ قوت فطرت سلیمہ، فطرت کو پہچان، اسی لیے عرض کیا تھا کل وہ اس آیت کا حوالہ جو دیا تھا میں نے، وہ اسی لیے کہ پروردگار عالم نے عادلانہ معاشرہ قائم کرنے کے لیے رسولوں کو بھیجا اور فرمایا لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، ہم نے رسولوں کو کھلی ہوئی نشانیوں اور کھلے ہوئے دلائل روشن آیات و بینات کے ساتھ بھیجا ہے، اور ان کے ساتھ کتاب نازل کی، میزان نازل کیا، ترازو بھیجی، میں نے عرض کیا تھا یہ ترازو کیا ہے، یہ ترازو وہی ترازو ہے جو بتائے گی کہ فطرت سلیمہ کسے کہتے ہیں، فطرت الہیہ کسے کہتے ہیں، یہ ترازو خود سیرت مصطفیٰ ہے، کچھ اور نہیں ہے، سیرت مصطفیٰ خود ترازو ہے، میزان سیرت مصطفیٰ ہے، کتاب اور سیرت مصطفیٰ، لیکن سیرت مصطفیٰ تک بات رکے گی نہیں، جب تک پیغمبر دنیا میں ہیں سن 11 ہجری تک، اس وقت تک کتاب قرآن ہے، میزان مصطفیٰ، سن 11 ہجری کے بعد کتاب قرآن ہے، میزان کتاب میزان، قیام قیامت تک کتاب میزان،
तवज्जो है, जब तक किताब रहेगी मीज़ान भी रहनी चाहिए या नहीं रहनी चाहिए। नबुवत कयामत तक के लिए, किताब कयामत तक के लिए, मीज़ान भी कयामत तक के रहने के लिए होनी चाहिए। इसीलिए पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी इत्रत का तारुफ कराया, अपने अहले बैत का तारुफ कराया, फरमाया इन्नी तारिकुन फीकुम अस्सकलैन, हम तुम्हारे दरमियान दो गरां बहा चीज़ें, दो नफीस चीज़ें, दो बेश बहा चीज़ें छोड़ कर जा रहे हैं, सकलैन छोड़ कर जा रहे हैं। ये मीज़ान, ये बताते हैं फितरत सलीमा क्या है, फितरत इलाहिया क्या है, मासूम फितरत क्या है, किसको देख कर हम पहचाने मासूम फितरत क्या है, जिन्होंने बुतों को सजदा किया या जिसने कभी बुतों को सजदा नहीं किया, किसे कौन तय करेगा फितरत सलीमा क्या है, फितरत इलाहिया क्या है, फितरत जो तौहीद पर उस्तवार है वो कौन सी फितरत है, किसको देखकर? इब्राहिम खलील को देख करना, मूसा को देख करना, मुस्तफ़ा को देख करना, मुर्तज़ा को देख कर उसी तरीके से, उसी तरह हसन मुश्तबा को देख कर, उसी तरह हुसैन शहीद करबला को देख कर, उसी तरह अली ज़ैनुल आबिदीन को देख कर, हर दौर में एक मेयार होना चाहिए, चाहे वो ज़ाहिर हो या पर्दे गैब में हो। पर्दे गैब में रहने का मतलब ये नहीं है कि वजूद नहीं रखते हैं, वजूद रखते हैं, मसलाहत इलाही जब ज़रूरत मसलाहत इलाही महसूस करेगी देखेगी तो ज़ुहूर फरमाएंगे, मीज़ान भी हमारे सामने होगी, मीज़ान मौजूद है, किताब मौजूद है, जो है अगर हम किताब और इस मीज़ान के सहारे से फितरत की शनाख्त पैदा कर लें तो ये मुगालता दरमियान से ख़त्म हो जाएगा कि इनजस्टिस इज कॉज्ड बाय ह्यूमन नेचर, ये मुगालता ख़त्म हो जाएगा, इनजस्टिस इज कॉज्ड बाय ह्यूमन नेचर गलत है। क्यों गलत है? इसलिए कि अगर ह्यूमन नेचर ही का तकाजा होता इनजस्टिस, बहुत सी चीज़ें आज अर्ज करना चाहता था लेकिन कुछ दरमियान में तबीयत था, साथ नहीं दे रही है, इसलिए बयान को समेटता हूँ। अगर फितरत में इनजस्टिस होती तो जालिमीन के लश्कर को देखकर बार बार अबू अब्दुल्लाह अल हुसैन ये न फरमाते कि हम जंग की इब्तिदा अपनी तरफ से नहीं करेंगे, हम जंग की इब्तिदा अपनी तरफ से नहीं करेंगे, किस लिए फरमाते हैं? जबर मुआशरे का माहौल का जबर, उसके बावजूद ये कैफियत है कि हम जंग की इब्तिदा अपनी तरफ से नहीं करेंगे, देख रहे हैं सामने जालिम हैं, शकी हैं, अशकिया हैं, मगर हम अपनी तरफ से, इसलिए कि आदिल हैं, मीज़ान हैं, मीज़ान क़िस्त आदिल हैं, इंसान कामिल हैं। हज़रत सैयदुल शुहदा की सीरत को गौर से पढ़ने की ज़रूरत है। मैं बड़ी दिलसोजी के साथ अर्ज़ कर रहा हूँ, जहाँ तक मेरी आवाज़ जा रही है, जितने लोग समाअत फरमा रहे हैं, कि एक ज़माना था सियासी हालात ऐसे थे कि हज़रत सैयदुल शुहदा के ख़िलाफ़ ऐसा प्रोपेगंडा किया गया था, आप सुन सकेंगे, कि लोग इमाम हुसैन के ख़िलाफ़ जंग करने को जिहाद समझते थे और हुसैन के कत्ल को सबब तकर्रुब इलाही समझते थे। तारीख पढ़िए, तारीख क्या क्या गुज़रा है, तारीख में क्या कुछ है। बहुत से लोग ऐसे आए थे करबला में जिन्हें ये बताया गया था कि खारिजी ने खुरूज किया, नमाज़े रसूल, सिप्त रसूल, अबू अब्दुल्लाह हुसैन, जिनके लिए रसूलुल्लाह ने फरमाया था अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहले जन्नत, हसन हुसैन जवानान अहले बहिश्त के सरदार, जिनके लिए फरमाया था हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन, हुसैन मुझसे है मैं हुसैन से, जिनके लिए फरमाया था अल हुसैन सिबतुम मिन अल असबात, क्या कुछ फरमाया था, बार बार तारुफ कर, हादा हुसैन फारिफ, ये हुसैन है मेरा, इसे पहचान लो, मेंबर पे लेके आते थे, गोद में लेकर आते थे,
اور فرماتے تھے یہ حسین اسے پہچان لو. چار برس کا بچہ, پانچ برس کا بچہ, چھ برس کا بچہ, سات برس کا بچہ ہے حسین, اسے گود میں لیے کہہ رہے اپنے اصحاب سے مجمع سے ہادا حسین ان فارغ ہو, یہ میرا حسین اسے پہچان لو. کس لیے پہچان لو؟ اس حسین کے لیے ایسا زبردست پروپیگنڈا کیا گیا تھا کہ یہ حسین نعوذ باللہ خارجی ہیں. خارجی کا مطلب دین سے خارج ہو گئے ہیں, خارجی کا مطلب خلیفہ رسول کے خلاف خروج کیا ہے, خارجی کا مطلب کہ نعوذ باللہ امام برحق کے خلاف خروج کیا ہے. یہ اور ظاہر ہے کہ جب امام برحق کے خلاف خروج کیا ہے, دین کے خلاف خروج کیا ہے, تو پھر ایسے شخص کے خلاف جنگ کرنا عبادت ہے, ایسے شخص کو قتل کرنا سبب قربت خدا ہے. فقہا نے فتوے لکھے تھے کہ حسین کا قتل جائز ہے بلکہ واجب ہے. یہ تاریخ کا حصہ, یہ تاریخ کا حصہ. پورا معاشرہ ایسا بھی غیر عادلانہ ہو سکتا ہے, ایسا بھی غیر عادلانہ معاشرہ, اور اس غیر عادلانہ معاشرے کے مقابلے میں ایسا معیار عادل بھی ہو سکتا ہے کوئی؟ اس زمانے میں حسین کی معرفت جن کو تھی ان کے لیے اظہار پر پابندی تھی یا اظہار کی جرت نہیں تھی, قوت نہیں تھی. جن میں قوت تھی وہ برسر دار بھی اظہار کرتے تھے, جن میں قوت تھی وہ برسر دار بھی اعلان کرتے تھے. لیکن اکثر ہر ایک میں یہ قوت نہیں ہوتی, ہر ایک میں یہ شجاعت نہیں ہوتی, ہر ایک میں یہ درجہ معرفت نہیں پایا جاتا. اس لیے بہت سے ایسے بھی تھے جو معرفت رکھتے تھے مگر خاموش تھے. آج 21ویں صدی میں آزادی کی صدی کہلاتی ہے. آج پھر تاریخ پڑھیے, سب کچھ مخالف موافق سب کچھ موجود ہے, مثبت منفی سب کچھ موجود ہے. دل سوزی سے پڑھیے, حق جوئی کی خاطر پڑھیے, حق طلبی کی خاطر پڑھیے, تحقیق کیجئے, آزادہ روی اور آزادی کا مظاہرہ کیجئے. وہ آزادہ روی اور وہ آزادی جو مطلوب ہے, جو برحق ہے, وہ آزادہ روی اور آزادی نہیں کہ جو باطل آزادی و آزادہ روی ہے, وہ آزادی و آزادہ روی جو فطرت کی, فطرت سلیمہ کی ضرورت ہے اور فطرت سلیمہ میں پائی جاتی ہے, جس کا تقاضا فطرت سلیمہ میں پایا جاتا ہے, اس کا اظہار کیجئے. اور پھر حسین کو پہچانیے کہ دیکھیے ایسے ماحول میں حسین کا سفر مدینے سے جب سے شروع ہوا ہے مکے تک, مکے سے کربلا تک کیا کردار پیش کیا ہے, ایک ایک جزئیات واقعے کی, ہر جزئی واقعے پر تحقیق کیجئے, غور کیجئے, اور پھر نتیجہ اخذ کیجئے. دیکھیے حسین میزان ہے یا نہیں, حسین میزان فطرت سلیمہ ہے یا نہیں, حسین میزان فطرت الہیہ ہے یا نہیں, حسین میزان عدل و قسط ہیں یا نہیں. اور آج بھی اگر ہم عادلانہ معاشرہ بنانا چاہتے ہیں تو ہم حسین سے مدد لے سکتے ہیں یا نہیں, ذکر حسین سے مدد لے سکتے ہیں, اس امام حسین کی عظیم شان قربانی سے مدد لے سکتے ہیں. بس قربانی, اور کیسی قربانی, ایک ایک منظر کربلا کا قیامت خیز ہے, ایک ایک منظر کربلا کا قیامت خیز ہے. آج چار محرم ہو گئی, مجلس کے آغاز میں جو مرثیہ پڑھا گیا آپ کو یاد ہوگا کس کی حال میں وہ مرثیہ تھا, وہ مرثیہ زینب کے بچوں کے حال میں. کیا کیا قربانیاں حسین نے پیش کی ہیں, کیا کیا قربانیاں پیش کی ہیں سرکار سید الشہداء نے. روزے عاشور ایک دن بھر میں کیسا بھرا ہوا گھر اجڑ گیا, حضرت زینب کہ یہ دو بچے کیا شان ہیں ان بچوں کی. ارباب مقاتل نے لکھا ہے کہ بعض شہدا کی رخصت کے وقت حضرت سید الشہدا کی حالت غیر ہو جاتی تھی, ان واقعات میں یہ بھی ہے کہ جب جناب زینب نے اپنے بچوں کو بھیجا ہے
حضرت سید الشہداء نے فوراً اجازت نہیں دی, لیکن جب زینب نے اپنے حق کا واسطہ دیا ہے, بھیا یہ میری قربانی ہے اسے قبول کرنا پڑے گا, تو سرکار سید الشہداء نے اجازت دے دی بچوں کو, اور بچے تھے نوخیز نوجوان عون و محمد, کیا حسین بچے تھے, کیا جمیل بچے تھے, کیا معصوم بچے تھے, کیا شجاع بچے تھے, یہ سب وہ بچے ہیں قاسم ہوں یا عون ہوں یا محمد ہوں, کہ ان کو دیکھ کر دشمن بھی ان کے حسن و جمال کی گواہی دیتے تھے. بچے گئے بے پناہ جنگ کی, بچوں نے چھوٹی چھوٹی تلواروں سے بے پناہ جنگ کی, لیکن جنگ کرتے کرتے بچوں سے جب گھوڑے پہ سنبھلا نہ گیا اور سرکار سید الشہداء کو آواز دی کہ آقا ہمارا آخری سلام قبول, ارباب مقاتل نے لکھا ہے کہ سرکار سید الشہداء نے عجب انداز اختیار کیا. دیکھیں کل کا یہ تذکرہ آپ کے ذہن میں ہوگا کہ جب حر کا جوان بیٹا زمین پر آیا ہے اور اس نے اپنے بابا حر کو آواز دی ہے تو حر سے پہلے سید الشہداء پہنچا اور حر سے کہا کہ بوڑھے باپ سے جوان بیٹے کا لاشا اٹھایا نہیں جاتا, اس لیے میں تمہاری مدد کے لیے آ گیا ہوں. لیکن یہی سید الشہداء ہیں, عون و محمد کے والد مدینے میں حضرت عبداللہ ابن جعفر طیار مدینے میں ہیں, یہاں باپ موجود نہیں ماں موجود ہے, ماں نے قربان کر دیا ان بچوں کو اور اب سید الشہداء گئے ہیں اور بچوں کو اٹھا کر خیمے میں لانا چاہتے ہیں. ایک امام دو لاشیں, ایک بار عون کو لے کر آئے ایک بار محمد کو لے کر آئے, اور بس یہ مناظر کس طرح بیان کیے جائیں. اہل بیت میں سے بنی ہاشم میں سے جب کوئی شہید ہوتا تھا اور اس کا لاشا آتا تھا تو استقبال کے لیے سب سے پہلے زینب سامنے آتی, لیکن جب عون و محمد کے لاشیں آئے ہیں تو زینب سامنے نہیں آئے. اجرکم علی اللہ, زینب سامنے نہیں آئے, بی بی سامنے نہیں آئے, بی بی سامنے نہیں آئے. جناب سید الشہداء نے دونوں بچوں کے لاشیں زمین پر لٹا دیے اور اس کے بعد کہا میری بہن زینب کہاں ہے, بلاؤ میری بہن زینب کو بلاؤ. عجب انداز اختیار کیا ہے, عجب انداز اختیار کیا ہے. ایک مرتبہ سرکار سید الشہداء نے خود کو دونوں لاشوں کے درمیان لٹا دیا, جناب بی بی زینب کو پرسا دینے کا گویا یہ ایک عجب انداز تھا. بی بی آئی تو دیکھا کہ امام دو لاشوں کے درمیان لیٹے ہوئے اور کبھی اس بچے سے پیار کر رہے ہیں کبھی اس بچے سے پیار کر رہے ہیں, اور جب بہن آئی تو فرماتے ہیں بہن تمہاری قربانی قبول ہو گئی. انا للہ وانا الیہ راجعون بقضائه وتسلیمه. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا کر, پروردگار معبود ہمارے دلوں میں ہمیشہ چراغ توحید روشن ہے, معبود ہمارے ہاتھوں سے کبھی دامن ختم نبوت نہ چھوٹے, پروردگار ہمیں صراط مستقیم ولایت علی ابن ابی طالب پر گامزن رکھ, معبود ہمیں عادلانہ معاشرہ بنانے کی توفیق عطا کر.